السلام علیکم دوستو، سلیمانیہ چشتیہ توسہ شریف چینل سے ہم آپ کو لے چلتے ہیں دربار حضرت شیخ بابا جنید قادری پشاوری رحمت اللہ علیہ، آپ کا مزار اقدس گلبہار کالونی پشاور میں واقع ہے۔ آپ سلسلہ عالیہ قادریہ کے عظیم صوفی بزرگ ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی اچھی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارا پیج سلیمانیہ چشتیہ توسہ شریف کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہمارا چینل سلیمانیہ چشتیہ لائبریری جو کہ یوٹیوب چینل ہے اس کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ اپنے ہوسٹ خلیفہ مدنی توسوی کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔